حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي خير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سدا سلامت رہو گجرات والے ہاتھ اٹھا کے لہرا کے حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ آپ کے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا آپ کے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ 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 جنوں اللہ کہندے شرم آندی وہ ہاتھ نہ اٹھائی جنوں اللہ کہندے دل نوں سکون ملدا وہ ہاتھ اٹھائی سٹیج تو لے کے آخر تک ہاتھ اٹھا کے لہرا کے کہے گا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گھر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری موٹھی میں ہے کیا سنت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گھر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری موٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا موٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ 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 اے واقعہ ارشد بٹ صاحب نے بھی سنیا ہوئے گا رضوی صاحب نے بھی سنیا ہوئے گا توجہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی پھر بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ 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 آپ کے صدقے میں آقا ہم کو پاکستان ملا آپ کے صدقے میں آقا ہم کو پاکستان ملا پاکستان کا مطلب کیا الہ الا اللہ آپ کے صدقے میں آقا ہم کو پاکستان ملا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ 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 حسبی ربی جل